बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सोहेब मरगूब और आप देख रहे हैं नज़रिया पाकिस्तान ट्रस्ट का यूट्यूब चैनल मैं पाकिस्तान। हम आज बात करेंगे इस एक इंतहाई अहम और हसास मसले पर जिससे हिंदुस्तान में कत्ल गारत गरी को एक नई जोहत मिली, और इसके पीछे थे मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी, उनके मरकज़ में लगा हुआ असलहा खाना, और उन्होंने जिस असलहा खाने को लूटा आगरा में, वो असलहा उस सारे कत्ल गारत गरी के पीछे था। और ये सारा मामला उस वक्त बेनकाब हुआ जब इंडिया में एक मुकदमा चला 1948 में रोज़नामा प्रताप के ख़िलाफ़। इस मुकदमे की समाअत हुई पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट में, और जज थे ए राम खोसला। जजमेंट लिखी जस्टिस अच्छू राम ने। यह मुकदमा एक्चुअली चला था रोज़नामा प्रताप के ख़िलाफ़। प्रताप पर इल्ज़ाम यह था कि इसने मुख्तलिफ मौक़ों पर एक इंतहाई इश्तियाल अंगेज़ ख़बरें शाया की। एक ख़बर यह शाया की कि जिसमें उन्होंने गोलवालकर का बयान शाया किया कि अंग्रेज़ सरकार जो है उस पर उन्होंने कुछ काफ़ी संगीन नोयत के इल्ज़ामात आयद किए। इसी तरह मुकदमे की समाअत जब शुरू हुई, उसकी समाअत कर रहे थे चीफ जस्टिस खुद कर रहे थे, और उसमें और जज भी शामिल थे, डिवीज़न बेंच था। तो ये मुकदमा लेकर गए थे खुद रोज़नामा प्रताप के जो मुदीर हैं वो, और इंडियन गवर्नमेंट ने उस वक्त कुछ इल्ज़ामात के तहत रोज़नामा प्रताप को बंद करके इसकी सिक्योरिटी जब्त कर ली थी। 6,000 रुपये की सिक्योरिटी जमा कराई थी, वो जब्त कर ली गई थी, और मज़ीद 3,000 रुपये तलब किया गया था। तो इनका कहना था कि मैं बिल्कुल बेगुनाह हूँ। अदालत ने जब अपना फैसला लिखा जस्टिस अच्छू राम साहब ने, तो उसमें उन्होंने ये वाज़ेह तौर पर लिखा कि ये बात बड़े तवातुर के साथ कही गई है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने जो मरकज़ बनाया, कादियान मरकज़, उसके अंदर एक असलहा फैक्ट्री थी जहाँ असलहा तैयार हो रहा था। इसी तरीके से इन्हीं कादियानियों ने असलहा लूट भी लिया। आगरा में इनका एक बड़ा असलहा खाना था, उसको भी लूट लिया गया, और उसको लूटने वाले भी बकौल प्रताप के मुदीर के कादियानी थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि हिंदुओं ने अपने मुकदमे में, अपने हाई कोर्ट की सतह पर कार्रवाई में ये साबित किया कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियान ने अपने मरकज़ में एक असलहा खाना कायम किया था, और उसी में उन्होंने ये भी साबित किया कि आगरा का एक मरकज़ था, डिपो था, वहाँ पे उसको लूट लिया गया। हाँ, इख्तिलाफ राय सिर्फ इस चीज़ पे था कि इसको लूटा किसकी मिली भगत से। हिंदुओं ने यह दावा किया कि जो असलहा खाना था वो भी अंग्रेज़ों की मदद से चल रहा था, और जो डिपो था उसकी लूट मार भी अंग्रेज़ों की मिली भगत से हुई। तो अंग्रेज़ सरकार ने इस मुकदमे की समाअत के दौरान इस जो उनके पीछे कारण दे रह गए थे, उन्होंने इसकी पूरे तौर पर मजम्मत की, तरदीद की कि हमारा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं। प्रताप अखबार ने नवंबर में और दिसंबर तक जो है वो काफ़ी संगीन इल्ज़ामात लगाए, और उसकी पूरी कोशिश थी कि वो गॉडसे को फरिश्ता साबित करे, और ये साबित करने की कोशिश करे कि जैसे हनुमान ने रावण को मार दिया था, राम ने रावण को मार दिया था, कृष्णा ने भी किसी को मार दिया था, करण अर्जुन ने भी कुछ मार दिए थे लोग। तो हिंदू मज़हब में जो कत्ल गारत गरी है, उनका ख्याल है कि जो कुछ भी गॉडसे ने किया वो बिल्कुल सही था। और गॉडसे ने खुद अपने जो बयान दिया उसमें भी उसने बहुत से इल्ज़ामात हमारे ऊपर भी लगाया, हम मीन्स पाकिस्तान पर, मुसलमानों पर। और उसका ये कहना था कि वो गांधी को पाकिस्तान का एजेंट समझते हैं, इसलिए उन्होंने उसको मार दिया। अच्छा, यही मौज़ूआत चूँकि प्रताप अखबार में भी छप रहे थे, गोलवालकर का मजमून भी था, तो वो ये साबित करना चाह रहे थे कि गॉडसे जो है वो बड़ा नेक आदमी है, उसने तो वही कुछ किया जो हिंदू अवतार और देवी देवताएं करते रहे, उसमें कताल जायज़ है। रावण को मारा तो उनके नज़दीक रावण था। और आपको ख़वातीन हज़रात याद होगा कि पिछले दिनों एक पेंटिंग, ये जो पिंडाल बना एक देवता का, तो उसमें जो उनके एक एंटी देवता हैं जो उनके मज़हब में कत्ल के लायक हैं, उसकी तस्वीर जो है वहाँ पे जब लगाई गई तो वो मुमासिल रखी गई गांधी से। मतलब ये कि गांधी उनके नज़दीक जो हैं वो एक ऐसी शख्सियत थे जो वाजिबुल कत्ल थे, और जो उनकी इंतहा पसंद लीडरान हैं, ख़वातीन जो हैं, वो उन्होंने एक पिस्तौल से जो है ना वो आगे जब गोली चलाई अपने रावण को, तो वो तस्वीर थी गांधी की।
پرتاپ اخبار جو ہے وہ گولوالکر اور اس طرح کے لوگوں کی جو ہے وہ چیزیں مسلسل شائع کر رہا تھا کہ یہ سارے بے گناہ ہیں، یہ سارے اچھے لوگ ہیں، اور آپ اندازہ لگائیں کہ کتنے پائے کے لوگ جو ہیں وہ گوڈسے کی حمایت میں میدان میں اترے. ان میں ایک گواہ نمبر 63 تھا ایل کے اڈوانی صاحب جو ہیں وہ بھی ان کی مدد کو اترے، اور انہوں نے بھی اس کیس میں ان کے حق میں گواہی دی کہ گوڈسے جو ہیں انہوں نے قتل ہی نہیں کیا، وہ تو بالکل بے گناہ ہے. اور خاص طور پر ونائک ساورکر کو بھی انہوں نے بچانے کی کوشش کی، اس کے بھی حق میں انہوں نے ایلیبائیاں بنانے کی کوشش کی کہ گوڈسے تو ہمارے ساتھ تھے. تو جب اس قسم کی چیزیں مختلف اخبارات میں چھپنا شروع ہوئیں تو انڈین سرکار برہم ہو گئی اور اس نے اقدامات کرنا شروع کر دیے اخبارات کے خلاف. اور اس نے پھر یہ بھی لکھا کہ جو اخبار نے آرٹیکلس لکھے وہ پریس اینڈ پبلیکیشن آرڈیننس کی جو ایمرجنسی پاورز ہیں اس کی سیکشن 23 کی منافی ہیں، اور اگر یہ ثابت نہ کر سکے کہ وہ بے گناہ ہے تو پھر کہ نریندرا جو اس وقت اس کے پرنٹ پبلشر تھے ان کی سیکورٹی ضبط کر لی جائے گی. بہرحال پھر بعد میں 9,000 روپیہ 6,000 روپیہ سیکورٹی کا اور 3,000 روپیہ ویسے جرمانے کے ساتھ یہ سارا کچھ ضبط کر لیا گیا تھا. اور چیف کمشنر نے 16 مئی 1948 کو یہ ضبطیاں کی تھیں. اس ضبطی کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ ہائی کورٹ میں گیا تھا، لیکن ہائی کورٹ میں بھی یہ چیزیں ثابت نہیں ہو سکیں کیونکہ پرتاپ اخبار نے کچھ پرانے ریفرنسز دینا شروع کر دیے اور خود گورنمنٹ نے بھی پرانے ریفرنسز زیر بحث لانا شروع کر دیے، اور نوبت یہ آ گئی کہ اس میں پاکستان کا ذکر بھی آ گیا، اور 27 جون 1918 کے حوالے سے پاکستان کا ذکر آ گیا، جبکہ پاکستان اس وقت ابھی 23 مارچ 1940 کی قرارداد بھی پاکستان کی باقاعدہ طور پر پیش نہیں ہوئی تھی. تصور تو ہو گیا تھا کہ جہاں جہاں مسلمانوں کی اکثریت ہے وہ قائم ہوں گے، الگ وطن کا مطالبہ بھی ہمارے بزرگ کر ہی رہے تھے، لیکن ایک نقشہ نہیں تھا اور ایک نام بھی اسے فائنل نہیں ہوا تھا. لیکن 27 جون کے حوالے سے جو معاملہ ڈسکس ہوا اس میں بھی ذکر آیا کہ پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ انگریزوں کے ساتھ ملی بھگت کر رہے ہیں، اور یہ پھر کہا گیا کہ شاید پاکستانی لوگوں نے ہی اسلحہ لوٹ لیا. اب خواتین حضرات آپ دیکھیے کہ پاکستان کے تو لوگ لٹے پٹے یہاں پہ آئے، ان کے پاس تو کھانے کا سامان نہیں تھا، 2 وقت کی روٹی نہیں تھی، اور جس طریقے سے ٹرینوں میں قتل عام ہوا، جس طریقے سے راستے میں قتل عام ہوا، لاریاں کی لاریاں بھر کر لائی گئیں اور ان کو پہاڑیوں سے نیچے پھینک دیا گیا اور قتل کر دیا گیا. تو اس صورتحال میں مسلمان جو ہے وہ کہاں سے اسلحہ لوٹتے، لیکن بعد میں پھر اسی مقدمے میں یہ چیز ثابت ہو گئی کہ یہ اسلحہ اصل میں قادیانی نے لوٹا تھا، جن کو ہندو مسلمان سمجھتے ہیں اور انگریز بھی مسلمان سمجھتے ہیں. میں یہ بھی وضاحت کرتا چلوں کہ اس طرح کی جو کئی مذاہب ہیں جیسے زرتشتی ہیں یا بہائی ہیں، وہ ان طبقوں کے نزدیک مطلب ہندوؤں کے نزدیک مسلمان ہیں، اور وہ ان لوگوں کو اپوائنٹ کر کے مسلمانوں کے کہتے ہیں کہ ہم نے ان کو کوٹا دے دیا ہے. اب یہ بھی کہنا ہے کہ پرتاپ اخبار نے ماسٹر تارا سنگھ کے مضامین شائع کیے، RSS کے مضامین شائع کیے، گولوالکر کے مضامین شائع کیے. اگرچہ گولوالکر پر اس وقت کچھ پابندیاں تھیں، لیکن اخبارات ان کے حق میں لکھ رہے تھے کہ ان کو پابندیاں ان کی ختم کی جائیں اور ان کو رہا کیا جائے. تو یہ سارے معاملات خراب ہونا شروع ہوئے جب قتل ہوا گاندھی کا. گاندھی کے قتل میں بھی جو ساورکر نے کہا کہ میں نے اس کو اس لیے مارا کہ راون کو بھی تو مارا تھا رام نے، کرن ارجن نے بھی بے تحاشا قتل کیے، تو جنگیں بھی لڑی گئیں، حتیٰ کہ جو مہابھارت تھی اس میں تو دونوں فریقین کے لکھوں کھا لوگ مارے گئے اور دونوں طرف سے 12-13 لوگ زندہ بچے. تو یہ تو مہابھارت کا ایک مزہ کے خیز پہلو ہے کہ یہ کیسے ممکن ہو گیا کہ اوتاروں کے جو نمائندے ہیں 6-7 وہ بچ جائیں اور 5-6 جو ہیں وہ دشمن کے لوگ بچ جائیں. تو جنگ کس چیز کی لڑی گئی؟ اگر دونوں طرف سے 7-7 8-8 لوگوں کو مارنا تھا تو کیا فائدہ تھا اتنی بڑی جنگ لڑنے کا؟ بہرحال یہ جنگ کہتے ہیں کہ اس کے کچھ حصے دہلی کے قریب لڑے گئے، لیکن ابھی تک تو وہاں سے کوئی ایسی چیز دریافت نہیں ہوئی. بہرکیف پرتاپ اخبار کا جو یہ مقدمہ ہے اس کی کارروائی کو آپ ضرور پڑھیے گا، ہم نیٹ پہ بھی اس کو اپلوڈ کریں گے. اسی سے ثابت ہوگا کہ RSS جو ہے وہ کس قدر ٹیررسٹ جماعت تھی. اور ہم اگلے کسی پروگرام میں بات کریں گے 1919 کے ایک انویسٹیگیشن پہ جس میں
ٹی ایس رولٹ نے یہ ثابت کیا تھا کہ ہندو ٹیررسٹ ہیں، RSS کے جو لوگ ہیں وہ بھی ٹیررسٹ ہیں اور اس پر پابندیاں عائد کر دی جائیں. یہ لوگ وائسرائے پر بم سے حملہ کرنے میں ملوث ہیں، گورنر کو مارنے کی کوششوں میں ملوث ہیں، تو ان کے خلاف لازمی کارروائی ہونی چاہیے. اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہندو مرکز لندن جو ہے وہ دہشت گردوں کی تربیت گاہ بن چکا ہے. تو اس وقت تک سوئے مرو کو اجازت دیجیے، پھر حاضر ہوں گا. خدا حافظ.